سامع المحترم زینت ممرن زینت الزاکرین شہر عمران قاری القصائد برادر زیوکار زی قدر زاکر آل محمد زاکری دنیا دا بہت خوبصورت نام جناب غلام عباس رتن آف لاہور جڑے مومنین بار تشریف رکھتے ہو زینت ممرن زاکر آل محمد قاری القصائد برادر زیوکار جناب غلام عباس رتن آف لاہور اردوباد سفیر اعظم بار المصائب زوار لیاقت سے لیاقت آپ سمندوانا اردوباد قاری القصائد زاکر آل محمد بار المصائب جناب زوار حاجی نویدہ شکریے آف لاہور وہ تشریف لین انشاءاللہ افتاب کرسن تو زینت ممبرن زاکر آل محمد قاری القصائد جناب غلام عباس رتن آف لاہور نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری پر محمد والے محمد بلند تر صلوات دعائے برائے حجت خدا بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم فرمی ولیک الحجت بن الحسن صلواتک علیہ وعلی آبائک فی حاضر سات وفی کل سات من سات لیل و نہار ولیم و حافظم و قائدم و ناصرم و دلیلم و عین عطا تسکنہ ورزق طوان و تمتعہ فیہا طویلہ یا رب محمد و آل محمد صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجا دعا ہے تسا تمام مومنین دا ڈرایا پردے چ مومنات مومنین دا ڈرایا بانیان دی پر خلوص محنت صفے مات بچھائی اسا زاکرین دی پڑھائی مرشد دی قبول و منظور فرما اس ذکر دا صدقہ جو مومنین مومنات بیمارن مولا شفائے کلی عطا میرے مولا جو بے اولاد ان اولاد نرین عطا فرما میرے مولا جو بے رزق ان رزق عطا فرما میرے مولا سارے سارے دے صغیرہ و کبیرہ گناہ معاف فرما بانیان دی مولا توفیق عطے چ اضافہ فرما سارے حقیقی بادشاہ دا جلد ظہور رب صلی علی محمد و آل محمد صلوات خندہ پیشانی نال پڑھ تھوڑی جی تکلیف کرو ایک ایک دو دو قدم اگے ودو ذرا تھا سیٹ ہوئی میں ساری جاگ خالی پہ پچھوں بھی تیرے نال رل جاؤں مہربانی کرو ذرا ماحول سونا مل رہا سی آؤ آؤ پچھلے ہی اگے آؤ میرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله جل وعلا
شاہد نجوہ مالک الملک ودبرہ تدبیرہ صلوات نالین دا مل میں نہیں لایا ایدی نیت دی قیمت لائیے سلامت رہو بستے رہو بالکل کوئی انتظار نہیں کروایا خطبے دے فوری بعد میں ربائی دا سہارا لیا پہلی لائن پڑھی نا لائن دا مل میں نہیں آیا ان دی نیت دی قیمت اے گل کہیں آکھیے کس ٹائم آکھیے کنانو آکھیے کیوں آکھیے اس دور دے لوگ آپ سے میٹنگ کی تھی کٹ کی تا پروگرام بنایا ایک جلسہ منعقد کی تا جنیچ مولا حسن دی دعوت کی تھی پروگرامیوں بنایا جڑے ویلے بطول دا پتر تشریف گھننا سی اسا ہیرے جواہرات دا بھریا تھال پیش کرے سو اگر مولا حسن قبول کر لیا تا سائے آکسان کے توڑے نانے توڑے بابے تو سان دنیا کی کتا طلاقہ دیتی ہیں سکے سکے ایک ایک خوشی اچھ گیتا ایک ایک خوشی اچھ لیا ہے اگر قبول نہ کی تا بات سائے آکسان کے تو سان ساڑا دل توڑ دیتا ہے ساڑی طرف وہ نظران آئے لہٰذا میں آئی دی مجلس جسنا چانا حسن کے سنوا دینا مولا دعوت قبول کی تھی اعلان ہو گیا فلان تاریخ فلان ٹائم بطول دا پتر تشریف گھننا سی جتھان لا دی پوری کائنات نے اعلان سنے آئے ایک موچی نے بھی سنے آئے موچی موچی اعلان سنندے بعد پاک چمڑا خریدیا گھارا کی اسن مزید پاک کی تا بطول دے پتر دی جتی سیونی شروع کی تھی جتی سیون دا انداز کیا ہے ایک ٹانکا لاندہ ہے دو نوافل ادا کر دا کسے عام دی جتی نہیں ایک ٹانکا لاندہ ہے دو نوافل دو نفل پڑھ دا بیوی آکھیا پاگل ہو گیا ہی جھلا ہو گیا ہی کملا ہو گیا ہی جتی پیا سینہ ہی جتی ہر ایک ٹانکے دے بعد دو نفل پڑھ دائیں مسکرا کے آدھے کملی توں ہو گئی ہیں جھلی توں ہو گئی ہیں پاگل توں ہو گئی ہیں تینو پتہ جو نہیں ساڑی غربت مک گئی سلامت رہا بیوی آکھیا جتی ہے کہن دی پاگلے مولا حسن دی بسم اللہ کرام بطول دے پتر دی جتی گنچوں میں آہوتے سار رکھ دیتا جتی تیار ہو گئی انہیں کنوں اچھا طریقہ میں نے یاد ہی کوئی نہیں موچی جتی گھن کے دربار پہنچا کیوں گھروں نکلے انج اتھان جتی خانے وال اور گرد و نواد عزادار سادات و عزام ماتمی مولا دے گلہ ہی ہوں دین زاکری بے شک وہی توڑے تک پہنچا ہونی ہوں دین یہ گھروں تا ہی میں نکلے جلے باہر نکلے تے دل اچھ خیال آئے کہ جتی نیمی ہے سار اچھا ہے اس انداز اس انداز جتی چاہ کے انہوں موچی لگا گیا انہوں بطول دا پتر تشریف گھن آئے او پروگرام دیتا ہے
ਇਹਨਾਂ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ, ਹੀਰਿਆਂ ਦਾ ਥਾਲ ਲੈ ਪੇਸ਼ ਕਰ। ਇਹਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ, ਥਾਲ ਗਿਣ ਕੇ ਬੰਦਾ ਤੁਰਿਆ, ਨਜ਼ਰ ਇਮਾਮਤ ਉੱਠੀਏ ਮੋਚੀ ਦੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖ ਕੇ ਮੌਲਾ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕਰਕੇ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਲੈ ਲੈ ਤੇਰਾ ਏ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਤੇਰਾ ਏ। ਮੋਚੀ ਅੱਗੇ ਵੱਧ ਕੇ ਥਾਲ ਵਸੂਲ ਕੀਤਾ, ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੇ ਰੰਗ ਉੱਡ ਗਿਆ। ਹਸਨ ਪਤਾ ਹੀ ਇਸ ਥਾਲ ਚ ਚੀਜ਼ ਕਿਹੜੀ ਹੈ? ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਮੈਂ ਇਹ ਜਾਣਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਚ ਕਿਆ ਹੈ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਮੈਂ ਬਤੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਇਮਾਮ ਹਾਂ। ਇਮਾਮ ਗਾਫਲ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਇਮਾਮ ਨਾਜ਼ਮੇ ਕਾਇਨਾਤ ਹੁੰਦੇ। ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਦਿਲਾਂ ਦੀਆਂ ਜਾਣਦਾ। ਦੇਖਿਆ ਜਨ ਹਸਨ ਪੱਤਾ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਏਡਾ ਕੀਮਤੀ ਹੀਰਿਆਂ ਦਾ ਥਾਲ, ਇਹ ਮਾਮੂਲੀ ਮੋਚੀ ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਬਦਲੇ। ਜਿਹੜਾ ਕਈ ਦਫਾ ਆਖਿਆ ਜੁੱਤੀ ਦੇ ਬਦਲੇ, ਉਸ ਲਈ ਗਾਜ਼ੀ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਮੁਸਕੁਰਾ ਕੇ ਆਦਨ, ਨਾ ਲੈਲ ਦਾ ਮੁੱਲ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਲਾਇਆ, ਇਹਦੀ ਨੀਅਤ ਦੀ ਕੀਮਤ ਲਾਈ ਹੈ। ਇਸ ਮਾਮੜੀ ਕੋ ਸੱਚਾ ਆਖੇ, ਇਹਦੀ ਗਾਲ ਪਸੰਦ ਮੈਂ ਕੋ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਨ, ਇਹ ਜ਼ਰ ਦੌਲਤ ਤਾ ਜਿਵੇਂ ਜੁੱਤੀ ਏਸ ਬਣਾਈ ਏ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਨ, ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਚਾਹੁੰਦਾ ਏ ਤੂੰ ਲਿਖ ਦੇਵਾ ਅੱਜ ਮੁੱਲ ਕੇ ਅਦਨ ਦੀ। ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ, ਹੱਸਦੇ ਰਹੋ। ਰੁਬਾਈ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਣ ਅਗਲੀ ਜਿਹੜੀ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ। ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਜਾਨ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਉਣ, ਕਿਬਲਾ ਨਬੀ ਦਾ ਸ਼ਬੀਅਤ ਸਾਹਿਬ ਫਿਰ ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਟਾਈਮ 'ਤੇ ਆਏ ਨੇ। ਰੁਬਾਈ ਵੀ ਵੱਡੀ, ਮੌਲਾ ਮਦਾ ਖਾਨ ਵੀ ਵੱਡਾ, ਅੱਲਾ ਜ਼ਮੀਨ ਅਸਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਵੱਡੇ। ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਕਰਮ ਤਾਂ ਚਲੋ ਉਹ ਤਾਂ ਇੱਕ ਪਹਿਲੂ ਹੈ ਨਾ ਸਾਰਿਆਂ ਤੋਂ। ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਵੀ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਅੱਲਾਹ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਣੇ ਕਾ ਵਸੀਲਾ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ। ਇਹ ਵਸੀਲੇ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ, ਕੁਛ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਬੰਦੇ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਵਸੀਲੇ ਬਣਦੇ। ਤੋ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅੱਜ ਮੈਂ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਮੁਹੰਮਦ ਵਾਲੇ ਮੁਹੰਮਦ ਦਾ ਕਰਮ ਉਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਿ ਸਾਈਡ ਤੇ ਰੱਖਣ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੈ ਹੀ ਹੈ ਵਸੀਲੇ। ਲਓ ਜੀ, ਮੋਚੀ ਥਾਲ ਵਸੂਲ ਕੀਤਾ, ਗੱਲ ਯਾਦ ਹੈ? ਮੋਚੀ ਥਾਲ ਵਸੂਲ ਕੀਤਾ, ਤੁਰਿਆ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੱਕ ਨਹੀਂ ਪਹੁੰਚਿਆ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਨ, ਮੋਚੀ ਵਾਪਸ ਆ। ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਇੱਕ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਆਗਾਜ਼ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਕੋ ਗੱਲਾਂ ਹੀ ਤਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਉਹ ਹੀ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਉਣੀ ਹੁੰਦੀ। ਮੋਚੀ ਵਾਪਸ ਆ, ਮੋਚੀ ਵਾਪਸ ਆਏ, ਮੌਲਾ ਹੁਕਮ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਨ, ਏਡੀ ਜਲਦੀ ਤੁਰ ਜੋ ਪਿਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ। ਤੁਰ ਜੋ ਪਿਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ। ਦਰਜਾਤ ਬੁਲੰਦ ਹੋਣ। ਉਸਤਾਦ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਮਲਕ ਅਲੀ ਜਾਫਰ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇੱਕ ਗੱਲ ਯਾਦ ਆ ਗਈ, ਜਿਹੜਾ ਆਖਿਆ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਤੁਰ ਜੋ ਪਿਆ, ਥੋੜ੍ਹਾ ਨਹੀਂ। ਮਲਕ ਸਾਹਿਬ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੁੰਦੇ ਹਨ ਕਿ ਮੋਚੀ ਪੈਰਾਂ 'ਤੇ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਆਖਿਆ, ਫਿਰ ਤੂੰ ਬਤੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ, ਇਤਨਾ ਅਤਾ ਕਰ ਕਿ ਤੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਬਣਾਈ ਹੈ, ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਕੰਮੀ ਦੀ ਨਾ ਬਣਾ। ਤੇਰੀ ਜੁੱਤੀ ਬਣਾਉਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਕਹਿ ਕੰਮੀ ਦੀ ਨਾ ਬਣਾ। ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਨ, ਮੋਚੀ ਅੱਧਾ, ਅੱਛਾ ਮੌਲਾ ਮੈਂ ਮੰਗਣਾ ਆਪਣੀ ਔਕਾਤ ਦੇ ਮੁਤਾਬਿਕ, ਤੂੰ ਬਤੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੈ,
تو ساڈے ہن اپنی شان دے مولا مولا فرمانا اچھا جے میرے تے چھوڑیے نا تے اے تھالی لے جا ایک دو دی نہیں ستاں پشتاں دی جنت دی تھالی مل گیا جنت ہی مل گئی لا ہوں اس گل کا بھی لطف لینا تھالی مل گیا جنت تے ستاں پشتاں دی وقت رائے دروازے تک نہیں پہنچ مولا فرمانا ایک دفعہ پھیرا واپس ہے مولا غربت بھی کر دیتی ہے اے ہیریاں دا تھال ہے غربت مکا دیتی ہے تے جنت بھی دیتی ہے تے ست پشتاں دی مولا ہن کیوں سڈے مولا فرمند نے اس واسطے سڈیا جکو گھر چھوڑا ہے اپنے زال کو اپنی بیوی کو آکھی کہ غازی دے سردار حسین دے امیر ویر بطول دے نفیس پتر تیرے واسطے سلام بھیجے اچھ مولا حسن پہ فرمین جڑا تو عمل کر دی رہی ہے میں بطول دا پتر تیرے تے بڑا راضی ہوں وائیں ٹر پی آئے گھر پہنچائے دروازے تے کھڑ کے موچی دی بیوی انتظار چاہیے شوہر نو دے کے مسکرائیے موچی کو شوہر کو دے کے مسکرا کیا دی مولا کیا دیتا ہے مولا کیا دان کیتا ہے مسکرا کے دا ہیرے دا تھال غربت ختم ستا پشتاں دی جنت ایک دو دی نہیں موچی آدھا جنت بھی لے آیا یہ تھال ہیرے دا غربت بھی ختم کر دیتی ہے لیکن میں نے دوئے گلاں بھول گئی ہیں تو ڈس عمل کیڑا کیتا ہے بطول دے پوتر تیرے کی تے سلام بھیجے عمل کیڑا کیتا ہے جڑا بار بار پوچھے عمل کیڑا کیتا ہے موچی دی بیوی مسکرا کے آ دیے تو رات کو جتی سیندا رہیا ہے سلوات میں پڑھتی رہی تیر کو سمجھ کے نہ کر حسن سخیدہ تیری خدمت کر دی تو رات کو تھک کے سمدہ آوے میں رات کو جاگ دی رہی کر لانت حسان دے دشمن تے جتی چم دی امام حسین بادشاہ نوکری قبول نظم دے چند اشعار ایک انداز جڑا مرشدزادی نے ترس کیتا ہے ترس ترس سو دفعہ آخر واسطے تیار ہوں ترس عطا نہیں انہاں دی عطا دا نا جناب فضا ہے نام لیواں انہاں دی مہربانی لنگر بلال کاظمی صاحب بڑا معتبر نام بلال کاظمی انڈیا انہاں دی نظم دے چند اشعار نظم ہونا دیے حساب کتاب ذاکر غلام باسرت حساب کتاب تے تھوڑے بندے بولن بہت سوکھا ہے تری پینتری نمبر بن دین شاعری دے اگو پچہتر نمبر ستر نمبر سٹھ نمبر حساب کتاب کیونکہ لباس بڑھانا ہے نا ہوں زندہ باد غم شاہ کی سبحان اللہ اجازت سے
अमल बुनियाद पाएगा। गमे शाह के सुभान अल्लाह इजाजत से अमल बुनियाद पाएगा। वाह वाह सदके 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 गमे शाह के गमे गमे शाह इजाजत से भजन मैं ना दो चार दफा नु इसलिए आखने के अगले मिसरे वास्ते त्यार क्योंकि अगला सानी मिसरा बहुत बड़ा कलम जरा सुनना मिसरा गमे शाह की इजाजत से अमल बुनियाद पाएगा। अच्छा। मेरा दिल कर बला से पूछ कर काबा बनाएगा। हमेशा रौले लिया गल्लां होर होंदियां ने स्वादी गल्लां होर होंदियां ने शाम तक लुत्फ आंदा रवे नशा रवे इस चीज दा विलाए अली दा ओदा लुत्फ होर वाह वाह इन्ना कोलों सिखिया अदब किवें पढ़ी मैं फिर मैं गुजारिश करना कि बंदे इन्हां चीजां ते भी लगे ने जाकरे कपड़े पिया के हुण इन्हां चीजां ते भी बंदे लगे ने मरहब नूं लम्मिया पा साडी फरमाइश ते तकद्दुस मिंबर मौला दी कसम मैं ओ जाकर इन्हां दी जुत्ती दा सदका कि मैं थोड़ी दात भी गुजारा कर लेना लेकिन अदब का दामन नहीं छोड़ना। सलामत रहो वसदे रहो गमे शाह की इजाजत से अमल बुनियाद पाएगा। मेरा दिल कर कर काबा बनाएगा गमे शाह की चढ़ते तो चढ़दा शेर आ रहे चार पांच शेर क्या बात है चढ़ते तो चढ़दा शेर आ रहे गमे शाह की इजाजत से अमल बुनियाद पाएगा। मेरा दिल करबला से पूछ कर काबा बनाएगा। हुदूद जिंदगी में वापसी मुमकिन नहीं आगी। हुदूद जिंदगी में वापसी मुमकिन नहीं होगी। क्यों मेरा अब्बास इतनी दूर लश्कर को भगाएगा। दूधे जिंदगी क्या बात है मैं बिस्मिल्लाह कर रहा हूँ। हुदूद जिंदगी में वापसी मुमकिन नहीं होगी। मेरा अब्बास इतनी दूर लश्कर को भगाएगा। मेरा दिल करबला से पूछ कर काबा बनाएगा। गमे शाह की इजाजत से अमल बुनियाद पाएगा।
سانو آدھے کے خون ضائع کر چھڑے دین زنجیر مار کے سڑکاں تے ضائع کر ہسپتالاں کو دے من آدھے ہسپتالاں کو دے من بھئی کیوں دے بھی ہے تینوں اس خون دی قیمت دا پتہ ہے بلال کاظمی جواب دیتا ہے آزاداروں کا خون ہے بس غم شبیر کو دیجئے سننا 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 شبیر کو دیجئے یہ جس سے میل کھاتا ہے اسی کے کام آئے گا میں بسم اللہ کراں آزاداروں کا خون ہے بس غم شبیر کو دیجئے یہ جس سے میل کھاتا ہے اسی کے کام آئے گا چلو بندے رل گئے سارے حاضر ہیں لطف اٹھا رہے ہو پتہ لگ جاندا نا لطف اٹھا رہے ہو کیوں کنجوسی کرا ایک ہور شیر تہاڈی نظر کردا میری پسندیدہ شیر اچانک گر پڑا ہوں میرے ہاتھوں میں علم دے دو اچانک گر پڑا ہوں میرے ہاتھوں میں علم دے دو میں پرچم کو اٹھاؤں گا مجھے پرچم اٹھائے گا آباد رہو وستے رہو سلامت رہو ایک اور ماتمیاں دے حوالے شیئر کر رہے ہیں ماتمیاں دے حصے تک بہت بڑا شیر آ گیا اٹھا ہاتھ ماتم کو غم شبیر کی خاطر اٹھا شبیر کی خاطر یہ ماتم بد نصیبی کی لکیروں کو مٹائے گا سلامت رہو بس دے رہو لو جس شیر واسطے ساری نظم پڑھی ہو نچوڑے اس نظم دا شیر نچوڑے مثلا حسینی قافلے میں گر علی اصغر نہیں اصغر نہیں ہوں گے سر میدان خدا کس کے لبوں سے مسکرائے گا حسین بولے گا
بولے گا حسین بولے گا بولے گا حسین بولے گا بولے گا حسین بولے گا بولے گا ایک دو شیر ہو حسین بولے گا بولے گا حسین بولے گا بولے گا نعرہ تکبیر حسین بولے گا بولے گا حسین بولے گا بنا کے نیزے کو منبر حسین بولے گا کتھے بولے گا کیویں بولے گا حسین بولے گا پڑے گا جب بھی کوئی لا الہ الا اللہ پڑے گا جب بھی کوئی لا الہ الا اللہ تو لا وانجی آنکھ یزید کو چن بچڑا نا آلیا کون ازماوے اکبر دے پالن والی کون ہاشمی جوش پھر سن لو پرانے ازادار کافی پہنچ گئے ہو جن نہیں پہنچ سکتے تھوڑی جی میں توضیح کر دوں کمیلے سڈیا ادھ رات ویلے سجاد تیریاں قیداں رہا ہے مبارک ہوئی میں تیریاں قیداں چھڑے گا وطن تے وجنا ہی معمل دینا شام چرانا ہی مکان دینا سجاد بس میں کو بابے دا خون معاف کر جڑا آخیا نا میرے کو بابے دا خون معاف کر رت ود پی ہے سید آدن او کمینا میں اپنے بابے دا وارسی کلا تا نہیں میرے بابے دے خون دا وارس اللہ ہے اندے بعد میرا نانا محمد ہے میری دادی زہرا ہے میرا دادا علی ہے اندے بعد میری او پھپھی ہے جس 1452 میل دے راہ چ اک دفعہ نہیں آکھے سجاد میں تھک بھلا بڑی منظوری ہے ماشاءاللہ گل پہنچنی چاہیے میں اپنے ایک وارس نال صلاح کرے سا کمینہ دا وانج پھوپھی نال صلاح کر
آئن پھپھی اماں مبارکوں بھی قیدا چھٹ گیا نی بی بی رو کے آدھی مبارکہ جوڑے دا پیا اکبر والا ہے عباس والا ہے میرا بھرا حسین والا ہے خیر میرے پاس وہ اپنا فرض ادا اکبر والا ہے عباس والا ہے جو حسین والا ہے قاسم والا ہے اما والے تک کوئی نہیں کمی ناد میں تیریا قیدا چھڑے نا میں کو بابے دا خون معاف کر بی بی رو کے آدھی سجاد میں جیتی ہوئی قیدا نا اسا فاتح ہاں تے جڑے جیت دینو اپنیاں منویں دین اما تواڈیاں وی کچھ شرطاں ہیں ہاں سجاد کمینے نو آکھ اگر اپنی مجبوری تو رہا کرنا چاہنا ہے وقت تیریاں نہیں ساڈیاں شرطاں اما تواڈیاں کیڑیاں شرطاں بی بی فرمیندی پہلی شرط بشیر مہاری دوسری شرط لوٹ کربلا دی میں صدقے وانا تیسری شرط ترائے محمل سجاد میری آخری شرط 72 شہداد سر آئن مولا او کمینا اسا جیتے ہوئے قیدیاں میری پھپھی آدی بس یہ بنتے اسے بنتے میں چھوڑ دے سا بھائی جانو ٹائم کافی پڑھ لے سجاد کیا دی تیری پھپھی مولا فرمیندن میری پھپھی دیاں شرطاں ترے معمل آدھے منظور لٹ کر بلا دی کمینا دے سجاد تو آکو کسے ایک ملک لٹا ہے ملک ملک دے لوگ ہیں کوئی مال کدہ ہی تر گیا ہے کوئی کدہ ہی تر گیا ہے ہاں جڑا میں تک پہنچائے او ڈینا باقی دی قیمت لے قیمت دا نام آئے رات ود پہ روندے روندے زمین تے بہ گئے سید ادن میری ماں دی چادر تا کیا دے سی لٹ کر بلا دی وی ڈینا ترے معمل وی ڈینا بشیر مہاری وی ڈینا کمینا دائے 71 سار دے سا 72 سار نہ دے سا بس اسے تے میں چھوڑ دے سا 72 سار نہ دے سا سیدہ دے کہیں دا سار نہ دے سا تیرے باب حسین دا سار کیا کرے سے ایک کمینا دے میں شام دے بچے بچے تو سنے آلیہ جی بہن کوئی نہیں حسین جی بھرا کوئی نہیں میں موجزہ ویکھنا چاہنا کیڑا موجزہ آدھا ہے تیرے باب حسین دا سار میں صندوق اچھ بند کرے سا تیری پھپھی پرے دربار چاہ کے منگے لگا ونجے ڈیڑھ سا آئین پھپھی اما ساریاں شرطاں منظور نے ایک شرط نہ منظور سجاد کیڑی آدھا 71 سار دے سا 72 سار نہ دے سا سجاد کہیں دا سار نہ دے سے تیرے ویر حسین دا کیا کرے سے کمینا دے صندوق اچ بند کرے سا تیری پھپھی بھرے دربار چاہ کے سار منگے اگر لگا ونگے تا دے دے سا بس مولا گل دسی بی بی روندی روندی زمین تے بہ گئی سجاد کو آدھی بجی آنکھ یزید کو چن بچڑا نہ آلیہ کو ازماوے اکبر دے پالن والی کو نہ ہاشم جوش حوصلہ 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 نبی صلی اللہ علیہ وسلم اجاز جے بھین ڈکا
ਮੈਂ ਸ਼ਾਮ ਚ ਵਾਪਸ ਬੀਬੀਆ ਦੀਏ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਦੀਏ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਭੈਣਾ ਅੱਬਾਸ ਦੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੀਆਂ ਕੀ ਬਾਤ ਹੈ ਵਾਹ ਵਾਹ